पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वज़ीर-ए-आज़म की मुज़ाकरात की ऑफ़र क्यों रिजेक्ट की, ये हम आपको पूरी तफसील के साथ आज के व्लॉग में बताएंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फूट पड़ गई, एक नया धड़ा बन रहा है। ये धड़ा क्यों बन रहा है, कौन बना रहा है, ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। इमरान खान साहब ने पहली मरतबा तस्लीम किया कि ये जनरल फैज़ हमीद साहब को DGISI क्यों रखना चाहते थे और उनके रिप्लेसमेंट्स के बाद क्या क्या इश्यूज़ आए, ये भी हम आपको पूरी तफसील के साथ आज के व्लॉग में बताएंगे। और फवाद चौधरी साहब ने दावा किया कि मैंने इमरान खान साहब की बात मान के बहुत बड़ी गलती की। ये कौन सी गलती थी, ये भी आपको पूरी तफसील से इसी व्लॉग में बताया जाएगा। लेकिन व्लॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। और यही वो फेवर है जो आप हमारी कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फ़ारूक अब्बास, न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, इमरान खान साहब ने एक आज नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। उन्होंने फैज़ हमीद साहब का आज दोबारा जिक्र किया और जो अफगानिस्तान से दहशतगर्दी हो रही है और जो ताल्लुकात हमारे उनसे ठीक नहीं है, उसका सारे का सारा मुद्दा उन्होंने मौजूदा गवर्नमेंट और PDM गवर्नमेंट पर डाल दिया। और उन्होंने कहा कि हमारे ज़माने में ताल्लुकात बहुत अच्छे थे, उन्होंने क्या क्या किया था, वो ताल्लुकात तब क्यों अच्छे थे और अब ताल्लुकात क्यों ठीक नहीं है, और इसके अलावा क्या बड़ी बड़ी बातें उन्होंने की अपने ट्वीट में, जानते हैं जावेद चौधरी साहब से। अब देखिए, वो क्लेम कर रहे हैं इमरान खान साहब के जी हमारा जब दौर था उसमें अफ़गानिस्तान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, लेकिन उस वक्त तो अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिकन बैठे हुए थे और अशरफ गनी की गवर्नमेंट थी, तो वो टोटल एक रजीम ही मुख्तलिफ थी और उस गवर्नमेंट को पूरी दुनिया तस्लीम करती थी, पाकिस्तान भी तस्लीम करता था। यहाँ से इमरान खान साहब भी वहाँ पे 2020 में गए और फिर मेरा ख्याल है शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी वहाँ पे दौरा किया। तो उस वक्त दुनिया ओपन थी अफ़गानिस्तान के लिए और अफ़गानिस्तान पूरी दुनिया के लिए ओपन था। लेकिन उसके बाद फिर वहाँ पे ज़ाहिर गवर्नमेंट चेंज हो गई और वहाँ पे तालिबान आ गए। जब तालिबान की गवर्नमेंट आई तो दुनिया ने उस गवर्नमेंट को तस्लीम नहीं किया। जब तस्लीम नहीं किया तो वहाँ पे कोई नहीं गया। इस ट्वीट में उन्होंने जिक्र किया कि बिलावल भुट्टो जब वज़ीर ख़ारजा थे तो पूरी दुनिया में गए थे, लेकिन वो अफ़गानिस्तान नहीं गए। तो अब अगला सवाल ये है कि और दुनिया का कौन सा ऐसे वज़ीर ख़ारजा था जो जिसने अफ़गानिस्तान का दौरा किया, क्योंकि उसकी वजह यह कि जब आप एक मुल्क को, एक रजीम को तस्लीम ही नहीं कर रही दुनिया, तो फिर हमारा वज़ीर ख़ारजा वहाँ पर क्यों जाएगा। हमारे वज़ीर ख़ारजा के जाने का मतलब ये है कि आप फिर इंडोर्स कर रहे हैं एक गवर्नमेंट को जिसे पूरी दुनिया तस्लीम नहीं कर रही। तो वो तो ज़ाहिर मुमकिन ही नहीं था। तो वो जो क्लेम करते हैं वो अशरफ गनी की गवर्नमेंट थी और उस वक्त टोटल एक डिफरेंट सिनेरियो था जिसके अंदर इमरान खान साहब कहते हैं जी हम तो देखे वहाँ पे जाते थे और ये गए नहीं। तो ये तो ऑप्शन उनका क्लोज़ है। दूसरा जनरल फैज़ हमीद साहब जो DGISI थे और ISI के पास बहुत ज़्यादा काम होते हैं। उसके अंदर उन्होंने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करनी होती है, उन्होंने इकॉनमी को बेहतर बनाना होता है, उन्होंने सऊदी अरब और कतर से पैसे मांगने होते हैं, फिर इंडिया के साथ जो कुछ चल रहा है उसको भी देखना होता है, फिर उसके साथ अफ़गानिस्तान ईरान के अंदर भी मामला। तो जो ISI का काम है वो बहुत ज़्यादा है। तो उसके बजाय अगर आप जनरल फैज़ हमीद साहब से सिर्फ एक काम लेते तो इतने बासलाहियत आदमी थे कि उन्होंने वो काम ठीक कर लेना था। तो अब आप देखें कि जब जनरल फैज़ हमीद साहब को यहाँ से हटाया गया था तो क्या किया था, उनको पेशावर के अंदर कोर कमांडर बनाया गया था, जो ज़्यादा रेलिवेंट फील्ड थी, रेलिवेंट जॉब थी, क्योंकि अफ़गानिस्तान के साथ जो ना खैबर पख्तूनख्वा लगता है और अफ़गानिस्तान के अंदर जितना भी काम हुआ जनरल फैज़ हमीद साहब के दौर में हुआ, बल्कि जनरल फैज़ हमीद साहब तो वहाँ से TTP को लेके उन्होंने यहाँ पे सेटल भी किया था। वो इतने ज़्यादा उस दौर में इफ़ेक्टिव थे। तो अगर ये देखा जाए कि वो बहुत सूटेबल थे अफ़गानिस्तान के लिए, तो सबसे बेहतरीन जगह तो उनकी पेशावर कोर कमांडर बनता, जहाँ पे उनको ले जाया गया और फिर वहाँ पे उन्होंने परफॉर्म भी किया। अब यहाँ पे आप देख लें कि जब भी एतराज़ किया जाता है तो ये भी एक एतराज़ किया जाता है कि इमरान खान साहब के दौर में जनरल फैज़ हमीद ने और उसके बाद जनरल बाजवा साहब ने ये जो वहाँ से TTP के लोगों को लेके आए, यहाँ पे सेटलमेंट की थी उन्होंने, तो उस सेटलमेंट के अंदर तो इमरान खान साहब भी शामिल हैं। फिर इमरान खान साहब जो है वो कैसे कह सकते हैं कि जी फ़ौज का ये सारा फैसला था, मैं तो उसके अंदर इन्वॉल्व ही नहीं था। वो खुद इन्वॉल्व थे और उनके कहने पर वो टॉक्स चलती रही और उसके बाद फिर लोगों को यहाँ ला के बिठाया गया और उससे ये सारे प्रॉब्लम्स बने। तो मेरा नहीं ख्याल कि जो इमरान खान साहब का ये जो फ़ैसला है या ये जो ट्वीट है उसके अंदर कोई जस्टिफिकेशन बनती है। वो तो मामलात बिल्कुल डिफरेंट थे। अच्छा, ट्वीट के अंदर मजीद भी उन्होंने जिक्र किया। उन्होंने कहा जी कि DGISI को वो हटाना नहीं चाहते थे जनरल फैज़ हमीद को, और इसकी गारंटी दी थी जनरल बाजवा ने कि वो नहीं हटेंगे। वज़ीर आज़म को बताया था जो उस वक्त इमरान खान वज़ीर आज़म थे, लेकिन उन्हें हटा दिया गया उनकी मर्ज़ी के बगैर। एक तो उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया और दूसरा उन्होंने कहा कि बाजवा साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब के साथ डील की थी कि वो मुझे एक्सटेंशन देंगे, मतलब बाजवा साहब को एक्सटेंशन देंगे। अब इसमें दो चीज़ें हैं। देखिए, जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं वो 4 स्टार जनरल बनना चाहते थे, वो आर्मी चीफ बनना चाहते थे और उसके लिए एक ज़रूरी है कि आपने कोई कोर जो है उसे कमांड किया हो।
بغیر کمانڈ کیے ہوئے آپ آرمی چیف نہیں بن سکتے. اور اس وقت جب ان کو ہٹایا گیا یا دوسری جگہ بھیجا گیا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ کوالیفائی کریں, کیونکہ ان کی اگر کوالیفیکیشن نہیں ہوگی تو پھر وہ اس فہرست میں شامل ہی نہیں ہو سکتے جہاں سے وہ آرمی چیف بن سکتے ہیں. تو اس وقت جب عمران خان صاحب نے انہیں کہا تھا کہ جی آپ ان کو نہ ہٹائیں, ان کو یہیں رہنے دیں, تو جناب باجوہ صاحب نے یہی کہا تھا کہ جو ہمارا سسٹم ہے اس کے اندر ایک دن کی بھی گنجائش نہیں ہے. اگر ان کی کمانڈ کا ایک دن بھی کم ہو گیا, کیونکہ 1 سال چاہیے ہوتا ہے اس کمانڈ کو کرنے کے لیے, ایک دن بھی کم ہو گیا تو میں ان کا نام جو ہے اس فہرست میں شامل نہیں کر سکوں گا جہاں سے یہ آرمی چیف بن سکتے ہیں. اور ان کو جو ہٹانے کا فیصلہ تھا وہ جناب باجوہ کا نہیں تھا, وہ جنرل فیض حمید صاحب کا خود تھا. جنرل فیض حمید صاحب خود ہٹنا چاہتے تھے وہاں سے. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ آرمی چیف بننا چاہتے تھے, اور اگر وہ DJSI رہتے اور تو اس وقت تک انہوں نے کوئی کور جو ہے وہ کمانڈ نہیں کی ہونی چاہیے تھی, تو اس فہرست سے وہ نکل جاتے. تو وہ تو جناب باجوہ صاحب سے خود کہتے رہے کہ مجھے یہاں سے ہٹائیں تاکہ میں کور کمانڈ کر سکوں, میں پھر اس قابل ہو سکوں کہ میں آرمی چیف بن سکوں. عمران خان صاحب تو ان کی ترقی کے راستے میں رکاوٹ بن گئے تھے, بلکہ عمران خان صاحب نے جناب باجوہ صاحب سے یہ بھی کہا تھا کہ آپ اپنے رول کو تبدیل کر لیں, اس کو یہ جو ISI ہے اس کو بھی آپ کور سمجھ لیں, کیونکہ جو کور ہوتی ہے اس کے اندر 2 میجر جنرل ہوتے ہیں اور یہاں تو 30-35 کے قریب میجر جنرلز ہیں, تو آپ اس کو کور ڈکلیئر کر دیں. تو جناب باجوہ نے کہا میں اس کو کور کیسے مان سکتا ہوں, ہمارا سسٹم ہے, ہم اس سسٹم کو بریک نہیں کر سکتے, اگر میں نے بریک کیا بھی تو فوج نہیں مانے گی, اور کیونکہ سسٹم جو ہے وہ تقریباً 200 سال میں جا کے یہ بنا ہوا ہے, تو ہم اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. تو وہاں پہ یہ کنفلکٹ ہوا تھا, اور پھر جنرل فیض حمید صاحب کی اپنی کنسنٹ سے ان کو یہاں سے ہٹایا گیا تھا. عمران خان صاحب یہ چاہتے تھے کہ ان کو یہاں پہ رکھا جائے, اور اس کا مقصد افغانستان نہیں تھا, کیونکہ افغانستان کے اندر جو تبدیلیاں آئی تھیں وہ تو امریکاز کے جانے کے ساتھ ہوئی تھی, اس میں تو ظاہر ہمارا کوئی کنٹریبیوشن نہیں تھا. وہ صرف اور صرف یہ چاہ رہے تھے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ جو ہے چلتی رہے, اور وہ ہوا بھی اسی طرح کہ جب جنرل فیض حمید صاحب گئے تو اس کے بعد آپ دیکھ لیں پاکستان تحریک انصاف تو فارغ ہو گئی, ان کی گورنمنٹ چلی گئی اس کے بعد, کیونکہ وہ سب سے بڑی جو کیل تھی اس گورنمنٹ کو قائم رکھنے کی وہ تو جنرل فیض حمید صاحب تھے. اور جنرل فیض حمید صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ الائنڈ تھے, وہ چاہتے تھے کہ وہ آگے ترقی بھی کریں اور آرمی چیف بھی بنے. تو یہ اس کی بیک گراؤنڈ ہے جو میرا خیال ہے عمران خان صاحب شاید اس کو بھول گئے ہیں. کوئی ڈیل کی تھی میاں نواز شریف نے باجوہ صاحب کے ساتھ ایکسٹینشن کی؟ اب دیکھیں اگر فرض کریں کوئی ڈیل ہوئی بھی تھی تو یہ ہوئی, وہ کہہ رہے ہیں کہ 2020 میں یا 2022 میں ڈیل ہوئی, اور اس سے پہلے بلکہ 2021 میں ڈیل ہوگی جب جنرل فیض حمید صاحب کو یہاں سے ہٹایا گیا تھا. اب سوال یہ ہے کہ اس کے بعد تو بار بار ایکسٹینشن کی آفر آف کرتے رہے. پرویز خٹک صاحب جو ہے نا آن ریکارڈ ہیں جنہوں نے کہا کہ میں تا حیات عمران خان صاحب ایکسٹینشن دینے کے لیے تیار ہیں. پھر اس کے بعد آپ اگست 2022 میں آپ نے جناب باجوہ کے ساتھ ملاقات کی جب آپ کی گورنمنٹ چلی گئی تھی. پھر سپٹمبر 2022 میں 1 مہینے کے بعد آپ نے ان کے ساتھ بات کی. پھر اکتوبر میں کامران خان صاحب کے شو میں عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ اگر ان کو ایکسٹینشن بھی دینے کی ضرورت ہے تو ایکسٹینشن دے تاکہ یہ الیکشن کروا سکیں. پھر آپ اس کے بعد بھی بار بار جناب باجوہ صاحب کو کہتے رہے. تو یہ عجیب سی بات ہے کہ اگر ڈیل میاں نواز شریف نے کی تھی تو آپ کیوں آفر کر رہے تھے؟ پھر آپ کو تو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ ان کی وہاں پہ ڈیل ہو گئی ہوئی ہے, پھر آپ کو تو تردید کرنی چاہیے تھی, آپ کو رجسٹ کرنا چاہیے تھا. تو رجسٹ آپ نہیں کر رہے تھے اس وقت, اور بلکہ آپ خود ان کو کہہ رہے تھے, آفر کر رہے تھے کہ جی آپ ایکسٹینشن لیں اور آپ الیکشن کروائیں. تو یہ میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے ان کی یہ خواہش تھی کہ جناب باجوہ صاحب ایک اور ایکسٹینشن لے کے کوئی 7-8 مہینوں کے لیے وہ آرمی چیف بن کے تو الیکشن کروا کے ہمیں وہ الیکشن جتوا کے ہمیں پرائم منسٹر بنوا کے جائیں. اور ڈیل نہ ہونے کا ایک ثبوت یہ بھی محسوس ہوتا ہے کہ ایکسٹینشن ملی تو نہیں. ملی تو نہیں. اگر فرض کریں ان کی ڈیل تھی تو میاں نواز شریف صاحب پھر ان کو ایکسٹینشن دے دیتے. تو میاں نواز شریف تو رجسٹ کرتے رہے. آپ بڑے حیران ہوں گے کہ پوری پارٹی جو ہے وہ چاہتی تھی کہ جناب باجوہ کو ایکسٹینشن مل, جس میں خواجہ آصف صاحب شامل تھے, جس کے اندر شاہد خاقان عباسی لندن گئے میاں نواز شریف کے پاس, اور وہاں جا کے انہوں نے باقاعدہ لڑائی کی نواز شریف کے ساتھ, میاں صاحب کے ساتھ, کہ آپ جناب باجوہ کو ایکسٹینشن دیں. اور اتنی زیادہ ہارڈ ڈیبیٹ ہوئی کہ میاں صاحب مائنڈ کر گئے, اور یہی اختلاف تھا جس کی بنیاد پہ شاہد خاقان عباسی جو ہے وہ پارٹی چھوڑ کے چلے گئے تھے. مین ریزن یہ تھے. اور اس کے اندر پھر ایک اور بڑا ڈرامہ ہوا. ایک تو انہوں نے کہا ان کو ایکسٹینشن دے, اور اگر میاں صاحب کو کہا کہ آپ ایکسٹینشن نہیں دیتے تو جنرل ساحر شمشاد صاحب جو ہیں ان کو آپ آرمی چیف بنا دیں. انہوں نے اتنا زیادہ ایڈوکیٹ کیا سارے معاملے کو کہ میاں صاحب افینڈ ہو گئے. پھر ایک بڑا اگلا دلچسپ واقعہ یہ ہوا کہ وہاں پہ اس چیز کی ریکارڈنگ ہو گئی. یا تو وہ کمرہ بگ تھا یا میاں صاحب کے کسی اپنے ساتھی نے اس کو ریکارڈ کیا. ریکارڈ کرنے کے بعد وہ پاکستان آ گئی ریکارڈنگ, اور پھر جہاں پہ شاہد خاقان عباسی صاحب جایا کرتے تھے پھر ان کو بلا کے تو ان کو سنایا گیا کہ جناب آپ کا تو یہ ویو ہوتا تھا. اور وہاں سے پھر انہوں نے سمجھا کہ میاں نواز شریف صاحب نے ریکارڈ کر کے یہاں بھجوایا, تو میاں صاحب کے ساتھ ان کے اختلافات پیدا ہو گئے, زیادہ اختلافات ہو گئے. تو
تو یہاں تک پوری پارٹی یہ چاہتی تھی. میاں شہباز شریف صاحب نے 6 مرتبہ میاں نواز شریف صاحب کو کنونس کرنے کی کوشش کی کہ آپ جناب باجوہ کو ایکسٹینشن دے دیں اور یہ ہمیں آگے فیور کریں گے, لیکن میاں نواز شریف نہیں مانے. اب میاں نواز شریف صاحب نے اگر ان کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کیا ہوتا جناب باجوہ صاحب کے ساتھ تو پھر تو ایکسٹینشن ہو جانی چاہیے تھی, بلکہ انہوں نے کسی پریشر میں کوئی پریشر نہیں لیا, انہیں کسی پریشر میں نہیں آئے, نہ انہوں نے اپنی پارٹی کی مانی, نہ انہوں نے دوسری پارٹیوں کی مانی, نہ پھر انہوں نے گراؤنڈ ریالٹیز کو تسلیم کیا, نہ انہوں نے فوج کے ڈنڈے کو تسلیم کیا. وہ چپ کر کے انہوں نے جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف بنانے کا فیصلہ کیا, پرائم منسٹر کو کہا کہ آپ یہ کریں, اور یہ کہہ کے وہ چھٹیوں پہ چلے گئے اپنا موبائل بند کر کے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر جناب باجوہ صاحب کے ساتھ سیٹلمنٹ تھی تو پھر تو یہ ایکسٹینشن ہو جانی چاہیے تھی. بالکل. ناظرین, ہماری اگلی سٹوری ہے پی ٹی آئی میں پھوٹ پڑ چکی ہے. خبریں بڑی سٹرونگ آ رہی ہیں جی. کوئی 21 بندوں کا ایسا گروپ ہے جو کہ اپنے ہی لیڈران سے خوش نہیں ہیں, جو سینٹ میں موجود ہیں, جو پارلیمنٹ ہاؤس میں موجود ہیں. یہ پھوٹ کیوں پڑی ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں, اور وہ لیڈران سے کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں ان کے ممبران اس وقت, جانتے ہیں جاوید چودھری. فرق صاحب, اس میں پارٹی کے اندر 2 گروپ ہیں اس وقت. ایک وہ گروپ ہے جس نے پہلے پارٹی بنائی بھی تھی, جس نے پارٹی چلائی بھی تھی, جو گورنمنٹ کے اندر بھی رہا تھا, پھر اس کے بعد مار بھی کھائی تھی, انہیں اٹھایا گیا, جیلوں میں پھینکا گیا, ان کے اوپر مقدمے بنے, اور ایک جیل کے بعد دوسری جیل کے بعد تیسری جیل گئے, اور ٹھیک ٹھاک ان کو رگڑا لگا. اور جو دوسرے لوگ ہیں وہ ہیں جن کو کوئی رگڑا نہیں لگا, جو آپ یہ سمجھیں کہ مجنوں تھے اور وہ چوری کھاتے رہے, اور وہ لیٹ داخل ہوئے پارٹی کے اندر, اور وہ جو پہلی صف کی سیٹیں ان سب کے اوپر قابض ہو گئے. تو وہ جب پارٹی ریوائیو کر گئی اور 8 فروری کا الیکشن ہوا, اور وہ سارے لوگ جب پرانے واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی سیٹوں پہ تو دوسرے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اب وہ جو دوسرے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ پرانے لوگوں کو اسپیس نہیں دے رہے, جو پرانے لوگ ہیں وہ ان کو اٹھا کے اس جگہ پہ قابض ہونا چاہتے ہیں. تو وہاں پہ ایک کنفلکٹ ہے. تو ایک پرانا گروپ ہے جو آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک پاکستان تحریک انصاف کا مار گروپ ہے جس نے مار کھائی ہے, اور دوسرا جو وہ ہے جو پراٹھے کھا رہا ہے, جو چوری کھا رہا ہے, جس نے کچھ نہیں کیا. اور اس میں وکلا شامل ہیں کہ وکلا کو تو کسی نے ہاتھ ہی نہیں لگایا, نہ کسی نے گرفتار کیا, نہ کسی جیل میں بھیجا. البتہ ان کے اوپر صرف FIRs ہوئی ہیں, اور جب بھی FIR ہوتی ہیں تو وہ ضمانت لے کے دوبارہ اپنے کورٹس میں بھی چلے جاتے ہیں, اور وہ پھر پارٹی کے دفتر میں بھی چلے جاتے ہیں, کور کمیٹی میں بھی بیٹھ جاتے ہیں. تو یہ پرانے لوگ جو ہیں نا نئے لوگوں کو ہٹانا چاہتے ہیں. ان کو گوہر خان پسند نہیں ہے, ان کو عمر ایوب بھی پسند نہیں ہے, ان کو شبلی فراز بھی پسند نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ اس وقت نیریٹو کیری کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا, جس کے اندر شعیب شاہین صاحب شامل ہیں, جس کے اندر سلمان اکرم راجہ صاحب شامل ہیں, جس کے اندر کھوسا صاحب شامل ہیں, بہت سارے لوگ ہیں, اور یہ لوگ نیریٹو کیری کر رہے ہیں, اور ایسا لگتا ہے کہ یہی فیس ہے. تو پرانے لوگوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, بلکہ پرانے لوگ جو ہیں جہاں جہاں یہ نئے لوگ جا رہے ہیں جن شوز میں, یہ ان شوز میں نہیں جاتے. انہوں نے اتنے زیادہ اپنے برتن الگ کر لیے ہوئے, ان کا اتنا زیادہ شودر بنا دیا ہوا ہے کہ اگر یہ اس کرسی پہ بھی بیٹھ کے تو ان کا دین, ان کا مذہب جو ہے برشٹ ہو جائے گا. تو یہ وہاں اسٹوڈیو میں بھی جانا پسند نہیں کرتے, وہاں قدم نہیں رکھتے. تو اتنے زیادہ ڈفرینسز ہیں. تو اب انہوں نے ایک پاور گروپ بنانے کا فیصلہ کیا ہے, جس میں شہریار آفریدی ہیں, جس میں شاندانہ گلزار صاحبہ ہیں, جس کے اندر اسد کیسر صاحب ہیں, جس کے اندر علی محمد خان صاحب کے بارے میں مجھے ابھی نہیں پتہ, لیکن دوسرے لوگ بہرحال ہیں, اور جس میں خیبر پختونخوا کے اندر جو ان کی قیادت ہے وہ بھی لوگ شامل ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جناب جو مرکزی قیادت ہے وہ سب چینج کی جائے, اور پرانے لوگ جو ہیں وہ لائے جائیں, اور اگر یہ ممکن نہیں ہے تو قومی اسمبلی کے اندر مین سیٹوں پہ ہوں, سینٹ کے اندر مین سیٹوں پہ ہوں, اور انہی کا نیریٹو چلنا چاہیے. یہ کیا بات ہوئی کہ ایک وکیل جاتا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ بات کرتا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ اخبار آ کے بیان دے دیتا ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا, اور یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہے. تو ایک نیا گروپ ویسے بن رہا ہے, لیکن یہ نہیں کہ پارٹی ٹوٹ رہی ہے, پارٹی بالکل نہیں ٹوٹ رہی, پارٹی انٹیکٹ ہے, لیکن اس کے اندر ایک پریشر گروپ بن رہا ہے جو یہ جو پرانے جو نئے لوگ ہیں ان کو بڑا ٹف ٹائم دے گا. ان کی پوری کوشش ہوگی کہ مروت جیسے لوگ جو ہیں وہ دوبارہ سامنے نہ آئیں. تو یہ ایک پارٹی کے اندر تقسیم نئی سامنے آ رہی ہے. ٹھیک ہے ناظرین, اپنے وجوہات جانیے. اب نیکسٹ ٹاپک کی طرف چلتے ہیں. فواد چودھری صاحب نے کہا ہے جی کہ عمران خان صاحب کی بات مان کے میں نے بہت بڑی غلطی کی, اور دوسری سائڈ پہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ رہنا بھی چاہ رہے ہیں. کہانی کیا ہے, وائس آف امریکہ میں انہوں نے بتایا ہے, اور اس پہ اندر کی کہانی کیا ہے وہ آپ کو ہم بتاتے ہیں. فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے عمران خان صاحب کے بڑے قریب تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور میں بلکہ ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں. آپ یقین کریں کہ پوری پارٹی ایک سائڈ پہ, فواد چودھری ایک سائڈ پہ. فواد چودھری کے اندر ایک انسٹنکٹ ہے جسے آپ شیخ رشید انسٹنکٹ کہہ سکتے ہیں, کہ فواد چودھری جو ہے وہ اپنی سپیس کریٹ کر لیتا ہے. آپ اسے کسی جگہ پہ بٹھا دیں, بلکہ دیکھیں نا سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا وزیر بنایا گیا تو اس نے وہاں پہ بھی اپنی سپیس کریٹ کر لے, اور لوگ اس وقت جو وزیر اطلاعات تھا یا تھی اس کی بات سننے کے بجائے فواد چودھری جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا منسٹر تھا اس کی بات سنتے تھے. تو اس بندے کے اندر یہ کرنٹ ہے کہ وہ ایک نیریٹو بلڈنگ کر لیتا ہے, میڈیا کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں ان کے,
बल्कि वो तमाम लोग जिन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पसंद नहीं करती थी, या वो लोग जो उन तहरीक इंसाफ को पसंद नहीं करते थे, उन लोगों के साथ भी फवाद चौधरी का बड़ा अच्छा करीबी ताल्लुक था। अब इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी बड़े गहरे ताल्लुकात थे उनके, बल्कि जनरल बाजू साहब ने मुझे बड़ी चीज़ें बताई फवाद चौधरी साहब के बारे में कि उन्होंने कितना कन्विंस करने की कोशिश की और किस किस्म के उनके तासुरात होते थे। तो अब फवाद चौधरी साहब जो है उन्होंने ये तस्लीम किया है कि मैं ये चाहता था कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ हम राब्ते में रहें और डिस्टेंस में ना जाएं, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि बिल्कुल नहीं, उनके साथ राब्ता नहीं करना। इस वजह से मैंने भी राब्ता मुनक़ता कर लिया और उसका मुझे नुकसान हुआ। मुझे नुकसान ये हुआ कि मैं गिरफ़्तार भी और मुझे फेंटा भी लगा। तो वो इस चीज़ को तस्लीम कर रहे हैं और ये बात सिर्फ फवाद चौधरी साहब तक महदूद नहीं है। फ़र्क ये याद रखो, पार्टी के तमाम लोग इस वक्त ये कह रहे हैं कि ये हमारी बहुत बड़ी हमाकत थी। हमें चाहिए था कि हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में रहते, क्योंकि हम इस्टेब्लिशमेंट के बहुत ज़्यादा करीब थे। किसी और पार्टी के अंदर तो ऐसा एलिमेंट था ही नहीं। ये लोग तो बहुत दूर थे, ये तो गेट नंबर 4 से बड़े ही दूर बैठे हुए थे, लेकिन क्योंकि हमने वो जगह खाली छोड़ दी, हम साइड पे हो गए, तो इन सब लोगों ने आके आगे स्पेस फिल कर ली, जिसका हमें नुकसान हुआ है। तो ये फवाद चौधरी ने बल्कि पूरी पार्टी अब ये समझ रही है, और मेरा ख्याल है इमरान खान साहब की एक बहुत बड़ी गलती थी जिसका नुकसान पार्टी को हुआ। और इस वक्त भी इमरान खान साहब ये मुज़ाकरात ना करके ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव लेके मज़ीद अपनी स्पेस कम करते चले जा रहे हैं। इमरान खान साहब को बहरहाल अपनी पॉलिसियों को रिविज़िट करना पड़ेगा। ठीक है, हमारा लास्ट टॉपिक है आज मुज़ाकरात के हवाले से। आज शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर-ए-आज़म हैं हमारे, उन्होंने ऑफ़र की है PTI को इमरान खान साहब के हवाले से कि अगर आप उनके हवाले से मुतमईन नहीं है तो मुज़ाकरात करें, लेकिन उमर अयूब साहब ने आगे से बहुत सख्त जवाब दिया। ये जवाब क्यों दिया गया, इसकी रियलिटी जान। उसकी वजह भी यही है, फ़र्क के जो पार्टी के जो पुराने लोग हैं ना, वो सब चाहते हैं कि मुज़ाकरात हों, जिसमें अली मोहम्मद ख़ान है, बाकी सब लोग भी, सारे लोग ये चाहते हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए ताकि सियासतदानों के साथ मिल के हम मामलात को सेटल करें। इतना दूर जाने का हमें नुकसान ही होगा। लेकिन जो नए लोग हैं वो नहीं चाहते कि ये मुज़ाकरात हों या कामयाब हो, क्योंकि उसकी वजह ये है कि जब मुज़ाकरात शुरू होंगे तो उस टीम को लीड कौन करेगा? पुराने लोग लीड करेंगे। असद कैसर होंगे, अली मोहम्मद ख़ान होंगे, शहरयार अफरीदी होंगे, शिबली फराज होंगे, बहुत सारे लोग जो है ना, जो पुराने पार्टी के हैं, जो फेस हैं पार्टी का, और वो सारे जो लीड करेंगे। जब वो लीड करेंगे तो ये जो नए लोग हैं ये साइड पे हो जाएंगे, इनको कोई पूछेगा नहीं, इनको घास नहीं डालेगा। लिहाजा ये जो लोग हैं जो इस वक्त सीटों पे बैठे हुए हैं, वो नहीं चाहते कि इमरान खान के साथ कोई राब्ता हो या इमरान खान को कोई रिलीफ मिले या इमरान खान साहब के गवर्नमेंट के साथ या सियासतदानों के साथ मुज़ाकरात हो, क्योंकि उनको इसका नुकसान है। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएंगे जब इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे और वो कोर कमेटी को जब हैंडल कर रहे होंगे, उसको प्रिजाइड कर रहे होंगे, तो आप खुद अंदाज़ा लगाओ कि फिर नए लोग जो उनकी स्पेस कहाँ बचेगी। क्या उसके बाद गौहर खान साहब जो हैं वो चीफ रह सकेंगे, चेयरमैन रह सकेंगे, या फिर उमर अयूब साहब जो अपोजिशन लीडर हैं, तो क्या वो अपोजिशन लीडर रह सकेंगे? फिर तो इमरान खान साहब के लिए आपको सारी कुर्सियाँ खाली करना पड़ेंगी। तो ये लोग नहीं चाहते कि इमरान खान का गवर्नमेंट के साथ कोई राब्ता हो या कोई वफूद जो हैं दूसरी साइड से भी बैठें, इस साइड से भी बैठें और मामलात को सेटल कर लें, क्योंकि इन सब की दिहाड़ियाँ इसी में लग रही हैं कि इमरान खान जेल में रहें, उनके केस चलते रहें और गवर्नमेंट और इमरान खान का डिस्टेंस बढ़ता रहे, इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारे मुज़ाकरात ना हों, क्योंकि हो गए तो फिर इन सब की छुट्टी हो जाएगी। तो कौन ये चाहता है कि वो अपने दफ्तर से फारिग हो जाए, या ये जो गाड़ियों के अंदर चल रहे हैं या जो बड़ी बड़ी तकरीरें कर रहे हैं, वो क्या आप खुद अंदाज़ा लगाएं इमरान खान साहब जब आ जाएंगे तो क्या उमर अयूब साहब को तकरीर करने का मौका मिलेगा या उनकी कोई तकरीर सुनेगा? या गौहर खान साहब ये जो टेलीविज़न पे बैठे होते हैं या वो जेल के सामने खड़े होकर गुफ्तगू कर रहे होते हैं, कि क्या उस गुफ्तगू को सुनेगा या उसकी कोई वैल्यू रहेगी? तो इन सब की वैल्यू उस वक्त तक है जब तक इमरान खान साहब अंदर है। तो ये नहीं चाहते कि इमरान खान साहब बाहर आएँ, या को पार्टी के जो पुराने लोग हैं वो वक्त बना के वो गवर्नमेंट के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं और फिर उसके बाद फिर एक इलामिया मुश्तरका जो है जारी हो रहा, तो इन सब को नुकसान है। तो ये पार्टी के अंदर हो रहा है। ठीक है नाज़रीन, आपने आज का व्लॉग सुना। एक चीज़ आपने महसूस की होगी कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मुखालफत करने वालों को अपनी पार्टी के अंदर एक ऑपरेशन की ज़रूरत अनकरीब पड़ने वाली है। जाते हुए कहूँगा ये टल्ली का जो बटन है इसे ज़रूर दबा दीजिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।